अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अल्लाह पाक की रहमत करम और फ़ज़ल से आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज जो हमारा टॉपिक है जो ज़ेर बहस होगा वो है ट्रांसजेंडर एक्ट के बारे में, जो कि रिसेंटली पाकिस्तान की नेशनल असम्बली से अप्रूव भी हुआ है और ख़ासा मौजूद बहस भी है आजकल हलकों में। दोस्तों, सबसे पहले तो हमें ये समझने की ज़रूरत है कि ये ट्रांसजेंडर, ख्वाजा सरा या मुखन्निस, ये क्या हैं, ये कौन लोग हैं। दोस्तों, ये ख्वाजा सरा या मुखन्निस एक काबिल रहम और काबिल तवज्जो जो है वो जिन्स है। इनकी पैदाइश में इनकी कोई ख़ता या इनकी खामी या इनका कोई किरदार नहीं है। अल्लाह पाक की पैदा करदा दूसरी मखलूक़ात की तरह ये भी एक मखलूक हैं। बदकिस्मती ये है कि जब इनकी पैदाइश के बाद से इनके घर वालों की जो इन पर घर वालों की जो मोहब्बत है और तवज्जो के जो दरवाज़े हैं वो बंद हो जाते हैं। बहन भाइयों में ये अछूत की तरह होते हैं। बाप और दीगर रिश्तेदार जो हैं वो इनका तज़किरा बाइस शर्मिंदगी महसूस करते हैं। ताहम घर में वालदा का जो प्यार है वो समेट लेते हैं, लेकिन किसी भी तालीमी इदारे या किसी तालीमी इदारे में या जो इनकी घरेलू तकरीबात होती हैं उसमें ये शामिल नहीं हो सकते, और घरों में भी जो है इनको अलहदा कमरों में रखा जाता है, अलहदा से बाकी बहन भाइयों से रखा जाता है। तो बड़े होने पर, जवान होने पर इनके लिए सिर्फ या तो ये भीख मांग सकते हैं या नाच गाना करके तो अपनी गुजर बसर कर सकते हैं। तहम इस सिलसिले में इनको इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को एक बिल पेश हुआ 2018 में, और गालबन मई 2018 में हुआ, और अप्रूवल के लिए भी 9 मई को गालबन हुआ। तो दोस्तों, उसमें 3 चीज़ें बुनियादी इनको सहूलतें मिली, जिसमें सबसे पहले नंबर 1 पे ट्रांसजेंडर्स को जो है वो ड्राइविंग लाइसेंस का इजरा, और इनको जो डराया धमकाया जाता था तो उसके ख़िलाफ़ जो है सज़ाओं का तयन, और ज़बरदस्ती भीख मंगवाई जाती थी इनसे। भीख मंगवाने वालों पर 50,000 तक जुर्माना और सज़ा का तयन किया गया। लेकिन नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि ऐसे मुसव्वदे और एक्ट को लाने और अप्रूव करवाने के पीछे जो है वो बहुत सी जो है बैरूनी अतियात पर और फंड्स पर चलने वाली NGOs होती हैं, जिनके डेफिनेटली डिफरेंट मुनज़्ज़म और मकासद होते हैं इसके पीछे। तो जब ये बिल पेश किया गया ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को हकूक़ दिलवाने का या उनके हकूक़ को तस्लीम करने का, तो उस वक़्त 2 क्लॉज़ेज़ इसमें शामिल की गई, जो शामिल होने की वजह से जो ट्रांसजेंडर के हकूक़ का जो तहफ़्फ़ुज़ था वो पस मंज़र में चला गया। असल मकासद जो थे वो पस मंज़र में चले गए, और ये हमजिन्स परस्ती का जो है वो उसके कानून को तहफ़्फ़ुज़ मिल गया। दोस्तों, जो ये वर्ड है ट्रांसजेंडर, ये एक मग़रबी इस्तिलाह है। आप कह सकते हैं कि एक तहज़ीब की शक्ल इख्तियार कर गया है, एक जिसे इंग्लिश में LGBT यानी आप कह सकते हैं कि लेस्बियन, L फॉर लेस्बियन, G फॉर गे, LGB फॉर बाइसेक्शुअल एंड T फॉर ट्रांसजेंडर। ये कह लें कि एक बदतहज़ीबी कह लें, एक कम्युनिटी है, बदनीयत पर मबनी एक कम्युनिटी है, बद इखलाकी पर मबनी एक कम्युनिटी है, जो कि इखलाकी गिरावट और माशरती बेरारवी, समाजी और जिनसी बेरारवी को परवान चढ़ाने में सरगर्म अमल है। दोस्तों, इनको ट्रांसजेंडर के हकूक़ से कोई लेना देना नहीं, ये उनको भी एक सेक्शुअल ग्रुप जो है वो तस्लीम करते हैं। तो जब 2018 में ये जो एक्ट पास हुआ या पेश हुआ उस वक़्त, तो इसमें जिन्स की तब्दीली या जिन्स का फ़ैसला करने का हक़ जो है फ़र्द वाहिद को दे दिया गया। यानी अगर कोई मर्द चाहे तो वो अपना मेडिकल अपना ऑपरेशन करवा के, मेडिकली वो जो है वो अपनी जिन्स तब्दील करवा के नादरा में एप्लीकेशन दे सकता है कि मुझे जो है वो औरत कंसिडर किया जाए। इसी तरह औरत जो है वो ऑपरेशन के बाद ऑपरेशन करवा के नादरा को दरख्वास्त दे सकती हैं अपनी सिन्फ की तब्दीली के लिए। तो दोस्तों, ये एक जिनसी आप कह लें हमजिन्स परस्ती, या एक मर्द की मर्द से शादी, औरत की औरत से शादी को एक कानूनी शक्ल दी गई कि इसके ख़िलाफ़ कोई कानूनी चारागोई नहीं हो सके।
اب نہیں ہو سکتی. تو اس لیے آپ کہہ لیں کہ اس کے منفی اثرات بھی ڈیفینیٹلی کمیونٹی پر ہیں. اس سے کیا ہوگا کہ جو مرد حضرات ہیں وہ عورتوں کی مخصوص نشستوں پر جو ہے وہ اپنی ڈیفینیٹلی جنس تبدیل کروا کے وہ درخواست دے سکتے ہیں. جو اسپیشلی گرلس کالجز ہیں ان میں اپنی صنف کی تبدیلی کے بعد وہاں ایز اے ٹیچر جو ہے وہ خدمات سر انجام دے سکتے ہیں. پبلک پوائنٹس پر اور دوسری پہ جو ہے یہ لیڈیز واش روم استعمال کر سکتے ہیں. اسی طرح جو لیڈیز ہیں دوستو، لیڈیز اپنی صنف کی تبدیلی کے بعد جب مرد کی حیثیت اختیار کرتی ہیں تو وہ وراثت میں اپنے بھائیوں بیٹوں کے برابر کا حصہ کے حقوق کا جو ہے وہ اٹیمپٹ کر سکتی ہیں اور حقوق کے لیے درخواست دے سکتی ہیں. تو دوستو ابھی جو ہے وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے جو قانون دان ہیں، اس کے علاوہ تعلیمی اداروں کے سربراہ ہیں، تنظیموں کے سربراہ ہیں، اس کے علاوہ مسجد میں ممبر و محراب کے جو ذمہ داران ہیں، وہ سب مل کر حکومتی عہدیداروں پر اور ان پہ اپنا پریشر بڑھا سکتے ہیں اور ان کو کہہ سکتے ہیں کہ جی جو یہ قانون آیا ہے اس کو میڈیکل ٹیسٹ سے مشروط کیا جائے. وہ اپنی اس کے لیے پریشرائز کر کے ان کو اسلامی نظریاتی کونسل ہے ہمارے یہاں، اس کو بھیج سکتے ہیں کہ سفارشات اپنی دے سکتے ہیں. تو یہ خدشات نہیں ہیں دوستو. میں آپ کو بتاتا چلوں 11 اکتوبر 2021 کو سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب ہیں، انہوں نے وزارت داخلہ پاکستان کو ایک لیٹر ارسال کیا اور اس میں انہوں نے استفسار کیا کہ بتایا جائے کہ پاکستان میں کتنے افراد نے جو ہے وہ صنف کی تبدیلی کے لیے سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے لیے درخواستیں دی ہوئی ہیں. جس پر وزارت داخلہ شیخ رشید صاحب تھے، انہوں نے جواب دیا کہ جی ابھی تک راؤنڈ اباؤٹ 29,000 جو ہے وہ اپلیکیشن ریسیو ہو چکی ہیں، جن میں سے 16,530 مرد حضرات، 12,154 خواتین نے اپنی صنف کی تبدیلی کے لیے درخواست دی ہے. اور جو خواجہ سرا ہیں وہ ٹوٹل 30 ہیں، جن میں سے 21 جو ہیں وہ انہوں نے اپنے آپ کو بحیثیت مرد تسلیم کرنے کے لیے رجسٹریشن کروانے کے لیے جو ہے ریکویسٹ کی ہوئی ہے، اور 9 نے جو ہے وہ بحیثیت 9 خواجہ سرا نے بحیثیت خواتین اپنے آپ کو رجسٹر کروانے کی درخواست دی ہے. وزارت داخلہ نے کہا جی ہم لوگوں نے سرٹیفکیٹ نہیں دیے، لیکن طبعی بنیادوں پر اور ان کی صنف چینج ہونے کی وجہ سے ہم نے ان کی جو ہے وہ ان کو کنفرمیشن دے دی ہے. تو دوستو آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کے منفی اثرات مرتب ہوں گے کہ اب جو سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب تھے، انہوں نے جو ایک ترمیمی بل پیش کیا، اس میں ترمیمی بل میں انہوں نے اس ترمیمی بل کو میڈیکل ٹیسٹ سے مشروط کیا ہے. اور انہوں نے کہا کہ ایک میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جائے جس میں جو کہ ایک میل سرجن، لیڈی سرجن اور ایک سائیکیٹرسٹ پر مشتمل ہو، اور جو کہ باقاعدہ ٹیسٹ کے بعد وہ یہ فیصلہ دے سکیں کہ اس کا اندراج کس جگہ پہ ہونا ہے. یہ باقاعدہ جو خنث سے مرد یا خنث عورت جو ہے یہ ایک فقہی اصطلاح ہے اور اس کے باقاعدہ قواعد و ضوابط ہیں. اور دوستو کیونکہ دیکھیں برطانیہ جیسا ایڈوانس کنٹری ہے، اس میں بھی 2004 میں جینڈر ایکٹ جو ان کا اپرووڈ ہوا، اس میں انہوں نے جو جنس کی تبدیلی ہے اس کے لیے میڈیکل رپورٹ اور جنسی سرٹیفکیٹ یعنی کہ جینڈر سرٹیفکیٹ کو جو ہے وہ مشروط کیا ہے کہ اس بل سے. لیکن پاکستان میں جو 2018 میں جو بل پیش ہوا جینڈر ایکٹ 2018، اس میں بغیر کسی میڈیکل بورڈ کی تشکیل دیے یا بغیر کسی میڈیکل بورڈ کی ایڈوائز لیے بنا کہ بغیر ہی جو کوئی بھی فرد واحد ہے، مرد ہے یا عورت ہے، وہ اپنی جو ہے وہ درخواست دے سکتی ہے. تو ڈیفینیٹلی یہ معاشرے کو ایک تباہی کی طرف لے کے جا رہی ہے دوستو. تو ہم سب کو ایک پراپر پلیٹ فارم کے ذریعے جو ہے وہ لوگوں کو آگاہ کرنا ہوگا کہ اصل میں یہ ہے کیا. اور میں امید کرتا ہوں جو حکومت وقت ہے اور جو ادارے ہیں، اور ان سب سے درخواست کرتا ہوں کہ اس پہ نظر ثانی کی جائے، اور جو ہے اس کو چونکہ ہم ایک اسلامی ملک سے تعلق رکھتے ہیں، ہماری ایک تہذیب ہے، ہمارا ایک تمدن ہے، تو اس سے معاشرہ صرف تباہی کی طرف جا رہا ہے. تو دوستو ہر پلیٹ فارم پہ آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. امید کرتا ہوں آج کی میری کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی دوستو. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. اپنا خیال رکھیے گا.
ملتے ہیں اگلے ولاگ میں اگلے ٹاپک کے ساتھ. السلام علیکم.